السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ مفتی عمد العظیم صاحب کا بہت ہی زبردست اور انمول بیان یہ زندگی بہت قیمتی ہے اسے قیمتی بناؤ تمام دوست اس بیان کو دیکھیں جزاک اللہ یہ زندگی بہت قیمتی ہے اس کے ایک ایک صبح ایک جو اللہ کے راستے میں ایک صبح لگاؤ گے یا ایک شام پوری دنیا سے زیادہ کم آ سکتے ہو؟ یقین کرو یہ کے کھوٹ یا نہیں, یہ کے نہیں اسلام آباد کے کھوٹ یا نہیں یہ اللہ کی, نبی کی بات ہے پوری دنیا اللہ کے راستے کی ایک صبح شام ایک گش کی قیمت نہیں لیکن ہم ویسے پھرتے ہیں ہاں گش کے دن آگے پیچھے گشت ہمارے دل میں اس کی کوئی قدر نہیں یہ نہیں فارے, و... فارے ہوتے ہیں پھر بھی نہیں کرتے کل کے... اس لیے حدیث میں ہے کہ قیامت جنت میں جانے کے بعد اہل جنت کو کسی چیز کی کلک اور افسوس نہیں ہوئی مگر اس وقت کی جو اللہ کے ذکر ذکر سے مراد دین ہے دین ہے کے بغیر دین کے کوئی کام میں نہیں گزرا ہے وہ ایسے ہی فضول گزرا ہے تو انسان خون کے آ کے کتنا میں نے وقت ضائع کیا اے سبحان اللہ پر وہاں جو ملے گا پہاڑوں جتنا تو پھر روئے گا کہ میں فضول بکواس کرتا تھا ساری رات موبائل کے ساتھ لگا ہوا تھا قرآن نہیں دیکھتا تھا قرآن کے ایک ایک حرف پر مجھے کیا مل رہا ہے تو پھر خون کے آنسو بائے لگے وہاں کہا یوم یا تازہ کرو لنسان ہو وہ انسان کی سمجھ میں بات آئے گی لیکن وہاں سمجھ میں آنے کی کوئی قیمت نہیں ہوگی سب سے اونچا عمل کوئی مانے یا نہ مانے ہم کسی کو منواتی نہیں ہے لیکن ہم بالکل وہ شرح صدر ہے کہ یہ کام سارے نبیوں کا کام ہے اور نبیوں کے سردار کا کام ہے اس کام کا درجہ دوسرے عمال پر آئیسا ہے جیسے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا درجہ دوسری امت پر ہے ابو حریر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بڑے شیخ الحدیث ہے صحباؤں میں یہ <laughs> ایک جگہ کڑے تھے مولانا ذکریا صاحب نے علیہ احتدال کتاب میں یہ لکھا ہے لوگوں نے پوچھا یہاں کیا کر رہے ہیں اس نے کہا میں اللہ کے راستے میں کڑا ہوں کہاں کڑا ہوں اور میں نے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے سنا ہے توجہ سے سنو کہ ایک آدمی بیت اللہ کو جائے کہ ایک آدمی ایسا خوش قسمت ہو کہ رمضان کے مہینے میں بیت اللہ چلا جائے رمضان میں عمرہ کرنا ایسا ہے جیسے نبی علیہ السلام کے ساتھ حج کرنا نبی کے ساتھ حج کرنے کا اجر ہے اللہ ہم سب کو یہ ایک مرتبہ یہ خوش قسمتی نصیب کر ایسا خوش قسمت تھا کہ پتہ بھی چلا کہ آج کی رات شبی قدر کی رات ہے آج کی رات اور وہ رات زائع نہیں کرتا سوری رات حجر اصوت کے سامنے رو رو کر گزارا میں نے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے سنا ہے کہ اسی بھی اللہ کے راستے میں اس توڑے سے وقت کیلئے کڑا ہونا زیادہ آچر رکھتا ہے وہاں تو نہیں جا سکتا ہے یہاں تو یہ تو کر سکتا ہے نا اور اس طرح کنزل امال میں روایت ہے نبی علیہ السلام فرماتے وَلَا مَوْقِفٌ سَعَتًا فِي سَبِيلِ اللَّهِ خَيْرٌ مِّن خَمْسِينَ حَجَّ اللہ کے راستے میں ایک گڑی ایک گڑی بائیس منٹ کی ہوتی ہے ایک گڑی گڑا ہونا پچاس حجوں سے افضل ہے مولانا احمد صاحب فرماتے ہیں پچاس قبول حجوں سے افضل ہے حج تو ایک فرض ہے باقی جتنا کرو گے نفل ہے تو میرے بھائیوں بزرگوں جس طرح ہم ڈیلی بیسس پر یہ دینی بیانات دیکھتے ہیں تو ہمیں چاہیے کہ ہم اپنی زندگی میں اس کو شامل کریں نہ کہ صرف سنیں اور ایک کان سے سنیں دوسرے کان سے نکالیں یہ زندگی بہت قیمتی ہے اللہ نے کسی مقصد کے لیے ہمیں یہاں پیدا کیا ہوا ہے اگر وہ مقصد ہم حاصل نہ کریں تو پھر کیا رہ جاتا ہے تو آپ کو چاہیے کہ اسی پر عمل کریں اگر ہمارے چینل پر آپ لوگوں کو نئے بیانات ملتے ہیں تو چینل کو لائک سبسکرائب کیجئے